بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئیے آپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہیں. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت ایمبرائڈری شرٹس لائی ہوں جو کہ فارن کی گرلز بہت شوق سے پہنتی ہیں, اور اس پہ آپ ایمبرائڈری دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت طریقے سے کی گئی ہے. اور ویورس, یہ آپ کو ریڈی میڈ بھی مارکیٹ سے اویلیبل ہو جائیں گے. بہت ہی خوبصورت لگتی ہے گرلس پہ, اور ویسے بھی کالج کی گرلس, یونیورسٹی کی گرلس ایسی ڈریسز بہت شوق سے پہنتی ہیں. جینس پہ, ٹائٹس پہ بہت ہی زبردست لگتی ہیں ان پہ یہ کلیکشن. سو ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, کمنٹ کریں, شیئر کریں اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرس کو. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں جس سے میری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ہماری ویڈیوز کو دیکھ کر انجوائے کیا کریں, اور اپنے فرینڈز اور فیملی ممبر سے ہمارا چینل سبسکرائب کروائیں جس سے انہیں بھی دا بیوٹی کی تمام ویڈیوز دیکھنے کا موقع ملے, اور بھی ہمارے چینل پہ وزٹ کریں. سو ویورس, ویڈیو پسند آنے کی صورت میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. سو ویورس, ٹیک کیئر, اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیے گا.